دنیا سب مگن فضل تیرے دی آس کریم فضل تیرے بتا اللہ تعالیٰ کا فضل کسی نفس سے جان کا دن موت ہر جی روح نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے تو میاں صاحب کیا فرما دن نے جیون جیون ہو جھوٹا نا جیون جھوٹا نا اور موت کلی سروتے کالے
بشاہ کون کرے رکھوالے محمد بشاہ کون